میں نے کسی بندے کے پیسے اٹھائے، اب میں اللہ سے ڈر کے واپس کرنا چاہتا ہوں، لیکن ڈر بھی ہے کہ وہ مجھے چور سمجھے گا، کسی بھی طریقے سے دے دیں، اس کو ہدیہ سمجھ کے دے دیں، اتنی پیسوں کی کوئی چیز خرید کر کے اس کو دے دیں، یا اعتراف بھی کر لیں تو انشاءاللہ وہ آپ کو دعا دے گا، بد دعا نہیں دے گا۔